جی ناظرین آج رضوان تے غمکار کون فائٹنگ واسطے تیار ہو ونیو رضوان کی تباہیاں لائیں ہاں میری رضوان تیار ہو ونیو ہلے گودی سٹی بیٹھے پردا بیٹھے کاشے شاباش محمد رضوان ہمے قربان شاہ بھائی مرشد تے کے آرام سکون نال بالکل آرام نال جی سون حلوا ٹیک کے کھویندا ہے ہائے ہائے دو نیوزی لینڈ والے دیکھ رہے گئے مرشد کی شاٹ ایسے گئی یہ پانی ٹپرا ویندا ہے ہائے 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 بہترین ہاں سے اوپر نکالی دو کھلاڑی کو اوپر ٹپا کھا کے پیچھے چار رن ہوئے واہ رضوان واہ واہ مرشد واہ واہ میں قربان ٹھیکرا ٹھیکرا تیرتی ہوئی ملی مچھی شاٹ ایکسیلنٹ ہائے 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 باج گئے ٹیک کے کھیل سکون نال کوئی مسئلہ نہیں آرام نال مرشد بے دیونیو تماشے رڑیاں تباہیاں وکٹ کے سامنے سے گیند نکلی رتی جرسی والے تے پہنچے نال گھسے کر کے سیدھی چار رن ہاس نہیں تانوں ہاسا نہیں پچدا ہائے ایکسیلنٹ لہراتی ہوئی کچے پاپڑ پکے پاپڑ شاٹ ہائے میں قربان ہن سہی آیا کھلے نے لوکن فرگوسن ہائے چھک دتا رضوان ٹاپ گئے بدری دروازے سفید کی پونبلیو سے نکلتی ہوئی سیدھی انگریزوں کے گوڑے میں جا لگی واہ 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 ایکسیلنٹ بہترین عمدہ واہ واہ حیاتی ہو بھئی بھائی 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 مکمل واہ بھائی بہترین ایسے سلپ کون شاٹ بچ گئی کہ چھوڑی تے جاتی ہوئی بہترین ہوں سالمانہ کہرانہ جاہرانہ بیٹنگ کرتے ہوئے انہیں جگہ نہ تیتری ہے رضوان آئے ایکسیلنٹ بیک شاٹ جی میں پچھو گڈے لات بھرے نہیں کڑک کی تھی سی ہائے چیک کر رضوان میں قربان ہائے مرشد تائی لے گی ہے ہوں مرشد تائی تباہ جانی بیٹھے کہاں سے چاچا نواز ہائے چاچا نواز کولو آئے رکھن جگہ دیتے بیاسی میرا یار رضوان چاچا نواز ایک دو تون لا دے میں آنا تیرے لسٹ نام نیا حیاتی ہوئی اے چھکا میرا یار مجید سیال سا جیونے کروڑی ہے واسطے مجید سیال واسطے ہائے او گنجا کھلے جنے سیرے گھڑے ہوئے پا دے ری ہائے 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 واہ چھک دیتا ہے نواز تباہیاں تو جا بہترین چھکا میرے یار بہترین میرے دوست شادریال ملک لسان تھیم دنا دا چھکا حیاتی نواز اوئے ہوئے بھائی ڈر گئی ڈر گئی او ڈر گئی او ڈر گئی او ڈر گئی شاباش محمد نواز شاباش ایکسیلنٹ حیاتی نواز آج رڑیاں پھیر دیتی ہیں نہیں بہترین 157 ہائے ہائے اوئے ہوئے ہوئے نہیں بچیا شاباش رضوان شاباش تباہیاں